السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، آمين. محترم ناظرین، اس سے پہلے کے درس میں آپ کی خدمت میں یہ بات بتلائی گئی تھی کہ یہودیوں نے علم پر عمل نہیں کیا، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا شکار ہوئے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ان پر لعنت بھی بھیجی گئی. لعنت کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جانا. دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اپنی رحمت سے نوازے، آمین یا رب العالمین. آج کے درس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہودیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذابات بھی نازل کیے ہیں، وہ کون سے عذابات ہیں اور کن کن شکلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذابات کو نازل کیا ہے، یہ تمام چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی. لیکن آئیے سب سے پہلے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 90 آپ کے سامنے تلاوت کروں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فباؤ بغضب علی غضب وللکافرین عذاب مہین. ایک نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوہرا عذاب ان کے اوپر نازل کیا. کیوں؟ کہ وہ اسی قابل تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر عمل نہیں کرتے تھے. یہ باتیں مسلسل آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں علم و عمل کے عنوان پر. پہلی چیز یہ بتلائی گئی کہ وہ غضب کا شکار ہوئے، دوسری چیز یہ بتلائی گئی کہ وہ لعنت کا شکار ہوئے، اب تیسری چیز بیان کی جا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذابات بھی نازل کیے. وہ کون سے عذابات ہیں؟ آئیے قرآن کریم کی آیت میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 133 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ، ہم نے ان پر طوفان کو بھیج دیا. یہ پہلا عذاب ہے. طوفان، طوفان سے کیا ہوتا ہے؟ آسمان سے بارش نازل ہوتی ہے، خوب ہوائیں چلتی ہیں اور آسمان سے بجلیاں برستی ہیں، آسمان سے اولے گرتے ہیں. یہودیوں نے چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے علم پر عمل نہیں کیا، تو پہلے عذاب کا شکار ہوئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر طوفان کو بھیج دیا. اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت رہی ہے، اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار رہا ہے کہ جو قومیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کو چھپاتے ہیں، عمل کرنے سے کتراتے ہیں، ان پر طوفان کبھی بھی کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے. باڑھ کی شکل میں آ سکتا ہے، سیلاب کی شکل میں آ سکتا ہے، بجلی کی شکل میں آ سکتا ہے، ہوا کی شکل میں آ سکتا ہے، برف اور اولوں کی شکل میں آ سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز پر قادر ہے، اور یہودیوں نے چونکہ اللہ کی نہیں مانی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے طوفان جیسے عذاب کے اندر ان کو مبتلا کر دیا. یہ ہے پہلا عذاب. دوسرا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر بھیجا، اور وہ عذاب ہے والجراد، ٹڈیوں کا عذاب. ٹڈی جو ہے ایک پرندہ ہے، اور جب یہ پرندے کسی کھیت پر بیٹھ جاتے ہیں، پوری فصل کو پوری طرح کھا کر خالی کر دیتے ہیں، صرف بالیاں رہ جاتی ہیں، دانے پورے کے پورے کھا لیتے ہیں. یہ یہودی اللہ تعالیٰ کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے تھے، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام
جو ان کے پاس اللہ کا کلام لے کر اللہ کی تعلیمات لے کر آئے تھے، جب انہوں نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت و رسالت کا بھی انکار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹڈیوں کا عذاب ان کے اوپر بھیجا۔ فصل تیار ہو جاتی، کاٹنے کے لیے تیار ہے، جب وہ جانے لگتے اللہ تعالیٰ اس سے پہلے ہی ٹڈیوں کو بھیج دیتا، وہ سارا کا سارا اناج کھا لیتے۔ جب عذاب ان کے اوپر آتا، ایک بات دیگرے آتا، تو وہ لوگ کیا کرتے؟ جب عذاب آنے والا ہوتا ہے یا عذاب آ چکا ہوتا ہے یا عذاب شروع ہو چکا ہوتا ہے تو فوراً وہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جاتے اور جا کر کہنے لگتے، آپ تو اللہ کے پیغمبر ہیں، نبی ہیں، ہم آپ کی بات مانیں گے، اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعا کرتے، عذاب دور ہو جاتا، لیکن جیسے ہی عذاب دور ہو جاتا تو پھر وہی نافرمانی کرنے لگتے، وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی وہ اب بھی ہے۔ یہ دوسرا عذاب ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر بھیجا۔ تیسرا عذاب ہے والقمل۔ قمل کے دو معنی کیے گئے ہیں، اہل علم نے دو معنی کیے ہیں، ایک ہے قمل کے معنی جوں، جو سر میں ہوتی ہے، اور دوسرے قمل کے معنی ہیں ہن کا کیڑا۔ جب وہ اناج میں پیدا ہوتا ہے باہر سے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ اناج ہے، لیکن اندر سے وہ ساری چیزیں کھا کر کے اناج کو کھوکھلا کر دیتا ہے۔ جب انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قمل کا عذاب، یعنی جوں کا یا گھن کے کیڑے کا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا۔ اور اس طریقے سے جب وہ چلتے پھرتے اڑتے بیٹھتے جہاں کہیں بھی جاتے ہر جگہ ان کو جوں ہی جوں نظر آتی، ان کے سروں میں جوں، ان کے کپڑوں میں جوں، ان کے بستروں میں جوں، ان کے کھانے پینے میں ہر جگہ ان کو جوں نظر آتی۔ ذرا آپ اندازہ لگائیے یہ کیسا اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہوگا، اور ان چھوٹی چھوٹی معمولی معمولی چیزوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہودیوں کو آزمایا اور اس طریقے سے عذابات کے اندر ان کو مبتلا کیا۔ اور چوتھا عذاب ہے والضفادع، مینڈک کا عذاب۔ ہر جگہ ان کو مینڈک نظر آتے، کھانے پینے کے لیے جاتے تو مینڈک نظر آتے، بستر میں سونے کے لیے جاتے تو مینڈک نظر آتے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہے، اور اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چوتھا عذاب ان کے اوپر بھیجا۔ اور پانچواں عذاب ہے والدم، خون کا عذاب۔ خون کا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر بھیجا۔ بعض مفسرین نے، جس میں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ہیں، وہ بیان فرماتے ہیں خون کے عذاب سے مراد یہ ہے کہ جب وہ لوگ پانی پینے لگتے تو ان کو خون ہی خون نظر آتا، بھوکے اور پیاسے رہتے۔ اور یہ پانچ عذابات ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی آیت کریمہ کے اندر بیان فرمایا ہے۔ پہلا عذاب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر نازل کیا، وہ ہے طوفان۔ دوسرا عذاب ہے جراد یعنی ٹڈی، اور تیسرا عذاب ہے جوں، چوتھا عذاب ہے مینڈک، اور پانچواں عذاب ہے دم۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں پر جو عذاب نازل کیا ہے، اور یہ جو سات عذابات ہیں ان یہودیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نازل کیے ہیں، ان سات عذابات کی ایک وجہ تھی، وہ میں آپ کے سامنے دو عذابات پیش کرنے سے پہلے یہاں اس بات کی بھی وضاحت کرتا چلوں۔ یہودی ایک نافرمان قوم گزری ہے، اور قرآن کریم میں اس کو بنی اسرائیل بھی کہا گیا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہودیوں نے ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑنا شروع کیا، اور اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو مچھلیاں پکڑنے سے منع کیا تھا۔ وہ لوگ کیا کرتے؟ ہلا بہانہ کر لیتے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ نظام تھا، قدرتی نظام، ہفتے کے دن ہی مچھلیاں ندی نالوں میں تالاب میں آتی اور بقیہ دنوں میں نظر نہیں آتی۔ تو یہ لوگ کیا کرتے؟ گڑا بنا لیتے، مچھلیوں کو جمع کر لیتے، اتوار کے دن مچھلیاں پکڑ کر کے کھانے لگتے۔ انہی نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذابات کو نازل فرمایا۔ اور سب سے اہم بات جو آپ کے سامنے پیش کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ان لوگوں میں تین طرح کے گروپ بن گئے۔ ان میں کا ایک گروپ ایسا تھا جو مچھلیوں کو پکڑ کر کھاتا تھا، دوسرا گروپ ایسا تھا کہ وہ لوگ پکڑتے تو نہیں تھے لیکن جو لوگ مچھلیاں پکڑتے تھے ان کے ساتھ جا کر بیٹھتے، ان کے ساتھ کھاتے اور پیتے تھے۔ تیسرا گروپ تھا، انہوں نے کہا کہ تم تو اللہ کی نافرمانی کر رہے ہو، ہفتے کے دن تم کو مچھلیاں پکڑنے سے منع کیا گیا ہے، تم مچھلیاں کیوں پکڑ رہے ہو؟ وہ لوگ ان سے نکلتے ہیں، کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں، الگ جا کر رہنے لگتے ہیں۔
اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آیا. عذاب کیا آیا اللہ تبارک و تعالیٰ کا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بندر اور سور بنا دیا، جیسا کہ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَجَعَلْنَا مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ، ہم نے ان کو بندر اور سور بنا دیا. وجہ کیا تھی؟ کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو نہیں مانا. سنیچر کے دن مچھلیاں پکڑنے سے ان کو منع کیا گیا، لیکن انہوں نے مچھلیاں پکڑی، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی شکلوں کو بندر اور سور بنا دیا. تھوڑی دیر کے لیے سوچیں اور غور کریں ان کے ساتھ معاملہ کیسا ہوا اور عذاب کس طریقے سے. جیسا کہ میں نے کہا کہ ان کے اندر تین گروپ ہو گئے، ایک گروپ مچھلیوں کو پکڑتا تھا اور کھاتا بھی تھا، دوسرا گروپ مچھلیوں کو پکڑتا نہیں تھا لیکن ان کے ساتھ بیٹھتا اٹھتا اور ان کے ساتھ کھاتا پیتا تھا، تیسرا گروپ الگ ہو گیا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب عذاب کو نازل کیا، ذرا غور کیجئے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آیا، بندر اور سور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بنا دیا، جو لوگ ان سے بالکل کٹ گئے تھے، الگ ہو گئے تھے، اللہ نے ان کو بچا لیا، اور جو لوگ مچھلیاں پکڑتے تھے، جو ان کا ساتھ دیتے تھے، ان دونوں گروپوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندر اور سور بنا دیا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آیا، بندر اور سور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بنا دیا، جو لوگ ان سے بالکل کٹ گئے تھے، الگ ہو گئے تھے، اللہ نے ان کو بچا لیا، اور جو لوگ مچھلیاں پکڑتے تھے، جو ان کا ساتھ دیتے تھے، ان دونوں گروپوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندر اور سور بنا دیا. آج اگر ہم کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہیں کوئی بات نہیں ہے، لیکن کہیں ہم غلط کام کرنے والوں کا ساتھ تو نہیں دے رہے ہیں. اور یاد رکھیے، غلط کام کرنا ہے ہی برا، لیکن جو لوگ غلط کام کرتے ہیں ان کا ساتھ دینا یہ بھی برا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں ان دو گروپوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب نازل کیا. ایک دن دیکھتے ہیں کہ گیٹ کا دروازہ نہیں کھلا ہے، جو لوگ مومن تھے، مسلمان تھے، متقی پرہیزگار تھے، وہ لوگ گیٹ کے اوپر چڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کسی کی شکل بندر کی ہو چکی ہے، کسی کی سور کی ہو چکی ہے، اور اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب ان کے اوپر نازل کیا. اور یہ سات عذابات ہیں جو آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیات کے ذریعے سے بیان کیے گئے ہیں. تو معلوم کیا ہوا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے، ان پر یہ عذابات کسی نہ کسی شکل میں نازل ہو سکتے ہیں. آج ہم نوجوانوں کو دیکھتے ہیں، بہت سارا طبقہ نوجوانوں کا، جب ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ وہاں فلاں کلب میں کیوں گئے ہوئے تھے، فلاں پارٹی میں کیوں گئے ہوئے تھے، فلاں مقام پر آپ کیوں گئے ہوئے تھے، تو وہ جواب کیا دیتے ہیں؟ نہیں، ہم تو بس ایسے ہی یوں ہی گئے تھے، انجوائے کرنے کے لیے گئے تھے. نہیں، ہم شراب تو نہیں پی رہے تھے، ہم زناکاری بدکاری تو نہیں کر رہے تھے، اور ہم جو ہے جوا تو نہیں کر رہے، بس یوں ہی گئے ہوئے تھے. یاد رکھیے، اللہ کا جب عذاب آئے گا تو ان کے ساتھ آپ بھی تباہ و برباد ہو جائیں گے. اگر آپ اچھے ہیں، اگر آپ اخلاقاً اچھے ہیں، ہر طریقے سے اچھے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اچھوں کے ساتھ ہی رہنا ہے. بروں کے ساتھ دوستی کریں گے تو برے بھی ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کا بھی شکار ہو جائیں گے. اور یہ بات یاد رکھیے، ایک مثال میں آپ کے سامنے دے رہا ہوں. آپ شرابی نہیں ہیں، شراب نہیں پیتے ہیں، لیکن آپ ایک شریف انسان ہیں، جا کر کسی شراب کی دکان میں بیٹھ کر دودھ بھی پئیں گے تو سامنے والے گزرتے ہوئے آپ کو کیا کہیں گے؟ آپ دودھ پی رہے کہیں گے؟ نہیں، آپ کے بارے میں یہی کہا جائے گا، جناب آپ تو فلاں دکان میں بیٹھ کر کے شراب پی رہے تھے. تو ایسی جگہوں سے بچیں جس کی وجہ سے ہم پر الزام آ سکتا ہے. اچھے لوگوں کے ساتھ دوستی کریں، اور جب دوستی اچھوں کے ساتھ ہوگی تو اچھائی ملے گی، اور بروں کے ساتھ رہیں گے تو برائی ملے گی، کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے ہم شکار نہ ہو جائیں. تو یہ سات عذابات تھے، لیکن آئیے قرآن کریم کے اندر اور بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو عذابات بیان کیے ہیں جو آپ کے سامنے پیش کرنے ہیں. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 61 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، اللہ اکبر، ان پر ذلت اور رسوائی اور مسکینی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر ڈال دی ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ، کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی، جس کی وجہ سے آٹھواں عذاب ان کے اوپر ذلت آئی، اور نواں عذاب ان کے اوپر والمسکنہ، مسکینی کا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر نازل کیا. فباؤ بغضبن علی غضب، اور اللہ تعالیٰ کا غضب ان کے اوپر آیا. کیوں؟ کہ انہوں نے نبیوں کو تک قتل کر ڈالا.
محترم ناظرین سوچیں اور غور کریں کہ یہ یہودی قوم انہوں نے کیا کیا نہیں کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے سارے عذابات ہونے کے باوجود بھی، نازل ہونے کے باوجود بھی، اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو نہیں بچایا، بلکہ یہ گناہ پر گناہ، گناہ پر گناہ کرتے رہے، اور اللہ تعالیٰ کا عذاب پر عذاب آتا رہا، اور اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی قوموں کو ہلاک و برباد کیا، عذابات نازل کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذلت اور رسوائی ان کا مقدر بنا دی ہے۔ تو معلوم کیا ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ان پر ایک دو نہیں کئی عذابات نازل ہو سکتے ہیں۔ لیکن آئیے، قرآن کریم کے اندر ایک اور عجیب سا اور الگ سا مقام پیش کیا گیا ہے، آپ کے سامنے اس آیت کو بھی پیش کر دیتا ہوں، بات اور واضح ہو جائے گی۔ سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 65 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم باس بعض انظر كيف نصرف الايات لعلهم يفقهون۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے، هو القادر، اللہ تعالی اس بات پر قادر ہے، علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم، اللہ تبارک و تعالی تمہارے اوپر سے عذاب نازل کر سکتا ہے۔ اوپر والا عذاب کیا ہے؟ بارش ہے، بجلی ہے، برف اور اولے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس طریقے سے عذاب نازل کر سکتا ہے۔ او من تحت ارجلکم، یا تمہارے پیروں کے نیچے سے عذاب کو ظاہر کر سکتا ہے۔ پیروں کے نیچے والا عذاب کیا ہے؟ زلزلے ہیں، آگ کا لگ جانا ہے، زمین پر جب آگ لگتی ہے کئی کئی کلومیٹر تک آگ جو ہے درختوں کو، بستیوں کو، انسانوں کو، جانوروں کو، سب کو جلا کر ختم کر دیتی ہے، بھسم کر دیتی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے زمینی عذاب ہیں۔ اس آیت کریمہ کے اندر پہلا عذاب یہ بتایا گیا، آسمانی عذاب یعنی اوپر سے نازل ہونے والا عذاب، اور دوسرے پیروں کے نیچے سے ظاہر ہونے والا عذاب۔ لیکن آپ کو تعجب ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے بھی بڑی بات بیان فرمائی ہے، وہ یہ ہے، او یلبسکم شیعا ویذیق بعضکم بأس بعض، تمہارے اندر فرقے فرقے بنا دے، تمہارے اندر جتنے لڑائی اور جھگڑے ہیں، تمہارے اندر جو کچھ مشکلیں ہیں، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک عذاب ہے۔ ذرا آپ اس کو کلیئرلی سمجھنے کی کوشش کریں، ایک عذاب سر کے اوپر والا، دوسرا عذاب پیر کے نیچے والا، تیسرا درمیانی عذاب ہے، اور وہ عذاب کیا ہے؟ خانہ جنگی کرنا، آپس میں لڑنا، اور آج آپ دیکھ لیں مسلمان ایک دوسرے کے مقابل میں کھڑے ہیں، مسلمان ایک دوسرے کو کاٹ رہے ہیں، مسلمان ایک دوسرے کو پیٹ رہے ہیں، اور مسلمانوں کی آج حالت ایسی ہے سنبھلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، یہ عذاب ہے۔ اچھا، بعض لوگ ایک موضوع اور من گھڑت روایت کو پیش کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ اختلاف امتی رحمہ، میری امت کا اختلاف رحمت ہے۔ کیا عجیب بات ہے، ایک موضوع اور من گھڑت روایت ہے، اس کو لا کر کے پیش کیا جاتا ہے، اس امت کا اختلاف جو ہے رحمت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یوں سوچیں، جب اختلاف رحمت ہے تو اتفاق زحمت ہے، یہی معنی نکلتا ہے نا۔ سوچیں اور غور کریں، آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ آج ہم خانہ جنگی کا شکار ہیں۔ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ ہمارے سروں کے اوپر سے عذاب نازل نہیں کر رہا ہے، یہ نہ سمجھیں کہ اللہ تعالی ہمارے پیروں کے نیچے سے عذاب ظاہر نہیں کر رہا ہے، بلکہ ہم اس درمیانی عذاب کے شکار ہو چکے ہیں آپسی اختلافات کی وجہ سے۔ اور کوئی گھر ایسا نہیں ہے، کوئی خاندان قبیلہ ایسا نہیں ہے جہاں پر اختلافات نہ ہوتے ہوں۔ کیا یہ رحمت ہے؟ گھر کے اندر اختلاف ہے تو کیا آپ اس کو رحمت مانتے ہیں؟ قبیلے کے اندر، خاندان کے اندر اختلاف ہے تو کیا آپ اس کو رحمت مانتے ہیں؟ نہیں، آپ اس کو زحمت مانتے ہیں۔ جب یہ زحمت ہو سکتی ہے تو پھر امت کا اختلاف رحمت کیسے بن سکتی ہے؟ محترم ناظرین، بہت غور کرنے والی بات ہے اور گہرائی میں جانے والی بات ہے۔ اس طرح کے علماء سو یہ باتیں کرتے ہیں، سراسر غلط ہے۔ اس امت کے اندر جتنے اختلافات ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ قرآن کریم کی وہ آیت ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اور وہ ہے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 65 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے، ایک عذاب اوپر والا، دوسرا عذاب پیروں کے نیچے والا، اور تیسرا درمیانہ عذاب، یا آپس میں لڑائی جھگڑے خانہ جنگی،
یہ عذاب ہیں، یہ تمام چیزیں رحمت نہیں بن سکتی ہیں۔ لیکن آئیے لگے ہاتھوں ایک اور حدیث بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ تبارک و تعالی سے تین دعائیں مانگی، میں نے اللہ تبارک و تعالی سے تین دعائیں مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی دعائیں مانگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے اللہ سے یہ دعا مانگی، اے اللہ میری امت کو سیلاب کے ذریعے سے ہلاک مت کر۔ کیسا سیلاب؟ جیسے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر آیا تھا۔ اے اللہ میری امت کو سیلاب کے ذریعے سے ہلاک مت کر۔ اور آپ کو معلوم ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام 950 سال تک لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتے ہیں۔ 950 سال کہنا آسان ہے، لیکن کتنی محنت حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کی، قوم نے نہیں مانا۔ 950 سال لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتے ہیں، نہیں مانا۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی اور کہا اللہ کسی کافر کو زندہ مت چھوڑ، سیلاب آیا۔ دوسری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا مانگی وہ دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ میری امت کو قحط سالی کے ذریعے سے ہلاک مت کر۔ اور تیسری دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، اے اللہ تعالیٰ میری امت کو خانہ جنگی کے ذریعے سے ہلاک مت کر۔ تین دعائیں، پہلی دعا سیلاب کے ذریعے سے ہلاک مت کر، دوسری دعا قحط سالی کے ذریعے سے ہلاک مت کر، تیسری دعا خانہ جنگی کے ذریعے سے میری امت کو ہلاک مت کر۔ اور پھر آگے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری دو دعائیں قبول کر لی لیکن میری تیسری دعا قبول نہیں ہوئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ امت خانہ جنگی کے ذریعے سے ہلاک و برباد ہوگی۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں آج مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہے ہیں اور صف قائم کر رہے ہیں، اور مسلمان ایک دوسرے کو لے کر کے پریشان ہیں۔ بھائیو اور دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور رحمت والی جتنی چیزیں ہیں اس کو قبول کریں، اور جتنے عذابات آپ کے سامنے پیش کیے گئے ہیں یہ عذاب کے کہیں ہم شکار نہ ہو جائیں، اپنے آپ کو بچائیں اور اپنے دامن کو ہمیشہ بچائے رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو ہر قسم کے عذابات سے محفوظ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔